بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نورانی فرشتوں کی تسبیح. حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے ایک نور کا دریا پیدا فرمایا ہے جس کے ارد گرد نورانی فرشتے نور کے پہاڑ پر اپنے ہاتھوں میں نور کے مٹکے لیے ہوئے یہ تسبیح بیان کرتے ہیں. تسبیح کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحان ذی الملک والملکوت، سبحان ذی العزة والجبروت، سبحان الحی الذی لا يموت، سبوح قدوس رب الملائکة والروح. پاک ہے ملک اور ملکوت والی ذات، پاک ہے عزت اور طاقت والی ذات، پاک ہے وہ زندہ جو کبھی مرے گا نہیں، بے شک وہ انتہائی پاک ہے، بذات خود مقدس ہے. ملائکہ اور روح الامین حضرت جبرائیل علیہ السلام کا پروردگار ہے. جس شخص نے یہ کلمات دن میں یا مہینے میں یا سال میں یا ساری زندگی میں ایک بار بھی کہہ لیے، انشاءاللہ اس کے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے، خواہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہوں یا ریت کے ذرات کے برابر ہوں یا وہ جنگ سے بھاگا ہوا ہو. سبحان اللہ. اللہ پاک ہم سب کو جنت کا مستحق بنا اور ہمارے گناہوں کو معاف فرما.